اچھی ہوئی ہے. کیا کہنے کیا کہنے, نگاہ رحمت جیو جیو, کیا بات, نگاہ رحمت اچھی ہوئی ہے, وہ سب کی بجلی بنا رہے ہیں جی, وہ سب کی بجلی بنا رہے ہیں جی, وہ سب کی بجلی بنا رہے ہیں, وہ سب کی بجلی بنا رہے ہیں جی, وہ سب کی کدھر گیا, مت اٹھی ہوئی ہے فلک سینہ تمک رہا ہے, کیا بات ہے, آخو سبحان اللہ, کیا بات ہے, سبحان اللہ, شرم دل میں نقشہ ہے, شرم دل میں نقشہ, کیا بات ہے, واہ واہ, کہ بروز محشر بابت کے کرسی, سبحان اللہ, واہ واہ, گلی میں آتی پڑا کہ پھڑک جا کرتا کہ سبحان اللہ میں نشائی مل جانی, سبحان اللہ ایک تو دونوں نیکی مل جی, دوسرا میں نشائی مل جی, سبحان اللہ, بروز محشر پریشان کیوں کھڑے ہو, ادھر پریشان کیوں کھڑے ہو, میں دعا کا بلا رہے ہیں, ادھر پریشان کیوں کھڑے ہو, تمہیں تو آقا بلا رہے ہیں, جیسا عظیم دیکھا بولو کو, آتم تائی دی بڑی مسلم مشہور بڑا سخی بادشاہ سی, آتم تائی دس بار اسے دروازے سر مال دے, ایک بندہ جانا سی ایک جی, اور میں صدقے جاؤں, ایک بندہ جانا سی نا ایک دروازے تے
ਉਸ ਨੂੰ ਅਤਾ ਕਰਦਾ ਸੀ ਨਿੱਕੇ ਨੂੰ ਚੁੱਪ ਕਰਾ ਤੇ ਛੋਟੀ ਬੜੀ ਮੈਂ ਵੱਡੀ ਰੱਖੀ ਨੇ اگلی جی گل میں کرنے لگا مر جاسو امام علی مقام کو سوال کسی کیا جی آتم تو بڑا سخی آخر میرے نانے کا وہ دربار ایک دفعہ اتنا مالا مال دوبارہ کوئی دروازے سے جان دے Oh,
کچھ ایسا محسوس ہو رہا ہے, کچھ ایسا محسوس ہو رہا ہے, حضور تشریف لا رہے, کچھ ایسا محسوس ہو رہا ہے, حضور تشریف سب کہاں کی دو ہائے ہائے وہ شیر پھڑک رہا ہے, کہاں کا من سب کہاں کی دولت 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 سو خدا کی یہ ہے حقیقت, کہاں کا منصب کہاں کی دولت کہاں کا منصب کہاں کا منصب کہاں کی دولت کہاں کا منصب کہاں کی دولت کہاں کا منصب کہاں کی دولت واہ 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 کیا بات ہے کیا بات ہے سبحان اللہ, کہاں کا منصب کہاں کی دولت قسم خدا کی یہ ہے حقیقت, کہاں کا منصب کہاں کی دولت کہاں اسپیڈ میں بندے کہاں کی دولت غریب پرور پرور رسول اکرم حبیب داور غریب پرور رسول اکرم کرم کے بڑا پھڑکنے لگے ہن کسی کو در پر بلا رہے ہیں, کسی کے خوابوں میں آ رہے ہیں, کسی کو در پر بلا رہے ہیں, کسی کے خوابوں میں آ رہے ہیں, نگاہ رحمت اٹھے ہوئی ہے, کہیں پہ محفل ہے دل چلوں گی, صدقے جاواں
حضور دی محفل سجانا لے او شادی بھی اتنی خوبصورت محفل یہ کتنے خوش بخت خوش یہ کتنے خوش بخت ہیں جو اپنے نبی کی محفل سجا خدا دی قسم پڑھ جا سو کوئی نہ مانے تھوڑی جی دونوں میں تکلیف دینی اگلی شیر کوئی نہ مانے یہ اس کی مرضی سواری تیبا سے چل پڑی سواری تیبا سے چل پڑی ہے سواری تیبا سے چل پڑی ہے کی سواری تیبا سے چل پڑی ہے سواری تیبا سے چل پڑی ہے کی سواری تیبا سے چل پڑی ہے سواری تیبا سے چل پڑی ہے سواری تیبا سے چل پڑی ہے پڑی ہے سواری تیبا سے چل گونج بجا جائے گونج بجا جائے جڑا گنگا بھی اج بولو سواری تیبا سے چل پڑی ہے سواری تیبا حضور تشریف لا سواری تیبا سواری تیبا نوازشوں پہ نوازش ہے عنایتوں پہ عنایت انہیں بلایا صفان وہی مدینے کو جا رہے ہیں انہیں بلایا ہے وہ صفان وہی مدینے چلے گوڑا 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 میرے مرشد سیدی سالی کا شب معراج فرماندے نے چاند تارے ہی کیا دیکھتے رہ گئے جی چاند تارے ہی کیا دیکھتے رہ گئے دیکھتے
کو ارض و سما دیکھتے رہ گئے ان کو ارض و سما دیکھتے رہ گئے ہاں ان کو ارض و سما دیکھتے رہ گئے ہم درے مصطفیٰ دیکھتے دیکھتے رہ گئے اور پڑھ کے روح الیمین شیر بڑا پھڑ کے لانے پڑھ کے روح الیمین سورہ دوحا پڑھ کے روح الیمین سورہ دوحا پڑھ کے روح الیمین سورہ دوحا سنو سنو میرا پیر مسیح کے فرمانا چہرہ مصطفیٰ دیکھتے رہ گئے ہاں دیکھتے اور وہ امامت کی شب کیا اور وہ امامت کی شب وہ صرف انبیاء وہ امامت کی شب وہ صرف مقتدا دیکھتے رہ گئے مقتدا دیکھتے رہ گئے بارش ہوئی تو گندگی دے گئی نہیں تو گلاب نے پھلا دے گئی ہوئی بارش میرے پیچرا کے گوڑا فرما دے نیکو بد پر ہوا ان کا یکساں کرم نیکو بد پر ہوا ان کا یکساں کرم لوگ اچھا برا دیکھتے رہ گئے لوگ اچھا برا دیکھتے رہ گئے آئی شہر نبی سے نہ کوئی خبر بابا بابا ہم تو رائے سبا دیکھتے رہ گئے اور میں نصیر آج لایا بولا تے نبی نعت گو منہ میرا دیکھتے رہ گئے چاند تارے